قا سكبوتر. قا قا سكرغوش. غا غا سجملة. غا غا سغري. أنغ أنغ خالي. چا چا سے چمچ. چھ چھ سے چھاتا. ج ج سے جہاز. جھ جھ سے جھرنا. ایا ایا خالی. ٹ ٹ سے ٹماٹر. ٹھ ٹھ سے ٹھٹھیرا. ڈ ڈ سے ڈمرو. ڈ ڈ سے ڈھکن. اڑا اڑا خالی. ت ت سے تکیا. تھ تھ سے تھرماس. ڈ ڈ سے دوات. ध ध से धनुष. न न से नल. प प से पतंग. फ फ से फल. ب ب سے بطخ. بھ بھ سے بھالو. م م سے مچھلی. ی ی سے یگیا. ر ر سے رتھ. ل ل سے لٹو. و و سے ون. س س سے سریفہ. سے سٹکون. سا سا سے ساپ. ہا ہا سے حل. چھا چھا سے چھتریا. تر سے ترسول. گیا گیا سے گیانی.